کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے وہ واقعہ ہے حضور غوث پاک کے پیروں کے پیر اور غریب نواز کے پیروں کے پیر ایک بزرگ کا واقعہ ہے. آپ کو بتاؤں ایک جوان ابتدائی جوانی میں اس نے قدم رکھا. وہ جوان اتنا خوش نصیب تھا کہ اس کی پیدائش مدینہ منورہ میں ہوئی تھی. اس کا نام حسن تھا. حسن مدینہ منورہ سے نکل کے اپنے آبائی وطن بسرا آتے ہیں اور آنے کے بعد ابتدائی جوانی تھی. جوانی کی شروعات تھی 16-17 سال کی عمر تھی. کسی کام سے گھر والوں نے بازار بھیجا. جب بازار آئے وہ حسن نام کا لڑکا بازار آیا تو اس نے کیا دیکھا, ایک لڑکی بڑی خوبصورت ہے وہ بھی بازار میں آئی. جیسے اس لڑکی پہ نظر پڑی حسن اس لڑکی کو دیکھتا کہ دیکھتا رہ گیا. لڑکی نے غصے سے پوچھا, اے لڑکے تو کیا دیکھ رہا ہے؟ حسن نے بڑی دلیری سے جواب دیا, اے لڑکی تو کتنی خوبصورت ہے, میں تیرا حسن دیکھ رہا ہوں. تیری آنکھیں ایسی جھیل سی اور نرگسی آنکھیں ہیں, دل چاہتا ہے کہ میں تیری آنکھوں کے اندر ڈوب جاؤں, میں تیری آنکھوں کے اندر ڈوب کر کے غسل کر لوں, غسل محبت و عشق کر لوں. اتنا سننا تھا اس لڑکی کو غصہ آیا اور غصے کی حالت میں لڑکی نے کہا, رک ابھی میں تجھے بتاتی ہوں, تیرا انتظام کر دیتی ہوں. آج کل کی کوئی لڑکی ہوتی ممکن ہے اپنے حسن کی تعریف سن کر کے اترا جاتی, گردن کو جھرجھری دیتی, بالوں کو ہلاتی, لیکن وہ آج کل کی بیٹیوں کی طرح سیریل دیکھ کر کے نہیں پلی تھی, وہ آج کل کی لڑکیوں کی طرح فلمیں دیکھ کر نہیں پلی تھی, وہ آج کل کی بیٹیوں کی طرح ماں کی شے پر ناجائز کام کرنے والی لڑکی نہ تھی. وہ لڑکی سیدہ فاطمہ الزہرا کے کردار کے سائے میں پرورش پائی تھی. اس لڑکی کو غصہ آیا اور اس نے کہا, رک ابھی میں تیرا انتظام کرتی ہوں. حسن نام کا وہ خوبصورت جوان اپنی جگہ پہ کھڑا رہا. لڑکی گئی, تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک بوڑھی کنیز اپنے ہاتھ میں تشت لے کر کے آئی اور آنے کے بعد اس نوجوان سے کہا, اے جوان ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک لڑکی بازار میں آئی تھی, تو اسی کو تک رہا تھا, تو نے اس کے حسن کی تعریف کی تھی, کیا تو وہی جوان ہے؟ حسن نام کے اس لڑکے نے کہا, ہاں ہاں میں وہی جوان ہوں جس نے تھوڑی دیر پہلے ایک بہت خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر اس کے حسن کی تعریف کی تھی. اتنا سننا تھا کہ اس بوڑھی کنیز نے کہا, جس لڑکی کے حسن کی تم نے تعریف کی ہے اسی لڑکی نے یہ تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. حسن نام کا وہ لڑکا دلی دل میں خوش ہو گیا, من میں لڈو پھوٹنے لگے, دل کی کلیاں مسکرانے لگی, محبت کا پہلا تیر نشانے پر جا کر کے لگ گیا ہے, اسی لیے تو لڑکی نے تحفہ بھیجا ہے, ہم نے تو صرف حسن کی تعریف کی تھی, انہوں نے تو تحفہ بھی بھیج دیا, گویا کہ میں اپنی محبت میں کامیاب ہو گیا. اللہ اکبر, جیسے ہی اس بڑھیا کے ہاتھ کا تشت لیا اور لینے کے بعد اس کے اوپر سے کپڑا ہٹایا تو کپڑا ہٹانا ہی تھا کہ پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی. اللہ اکبر, وہ بوڑھی کنیز کا دیکھتا ہی رہ گیا اور اس کے بعد ہاتھ کے اندر جو تشت تھا اس تشت کو دیکھتا رہ گیا. اس نوجوان نے اس لیے وہ دیکھتا رہ گیا, اس کی آنکھیں اسی لیے پھٹی کے پھٹی رہ گئی, پیروں کے نیچے سے زمین اس لیے کھسک گئی کہ اس تشت کے اندر کچھ اور نہیں تھا تحفے میں بلکہ دو کٹی ہوئی آنکھیں رکھی ہوئی تھی اور ان آنکھوں سے اب بھی خون بہ رہا تھا. وہ کٹی ہوئی آنکھیں گویا کہ پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ ابھی ابھی ان آنکھوں کو کاٹ کر کے اس تشت کے اندر سجایا گیا ہے. جیسے ہی کٹی ہوئی آنکھوں کو خون بہتا ہوا اس نوجوان نے دیکھا, اس کے اندر ایک رکہ رکھا ہوا تھا, ایک چٹی رکھی ہوئی تھی. جیسے ہی چٹی کو اٹھا کر کے اس جوان نے پڑھا, اس کے اندر لکھا تھا, اے نوجوان دراصل میری آنکھوں کا کے حسن نے تجھے میرے فتنے میں گرفتار کیا, میں ان
آنکھوں کو اپنے ماتھے پر دیکھنا پسند نہیں کرتی، جو آنکھیں مردوں کو میرے فتنے کے اندر مبتلا کرے، اس لیے میں نے آنکھیں تجھے کاٹ کر کے بھیج دیا ہے۔ مجھے اندھی ہو کر رہنا تو گوارا ہے، مگر مجھے بے آبرو ہو کر کے رہنا گوارا نہیں ہے، مجھے بے حیائی کی زندگی گوارا نہیں ہے۔ تجھے آنکھیں پسند آئی، میں نے آنکھیں تجھے بھیج دی ہے، اب تو مجھے بھول جا، کبھی مجھے یاد نہ کرنا۔ اللہ اکبر، اتنا سننا تھا، اتنا پڑھنا تھا کہ پڑھنے کے بعد حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ جوان روتا روتا گھر آیا اور دلی دل میں سوچنے لگا، اللہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میری وجہ سے ایک خوبصورت لڑکی اندھی ہو گئی، ایک خوبصورت لڑکی نابینا ہو گئی۔ اللہ اکبر، اب یہ لڑکی کا کیا حال ہوگا، اب اس کو کس کو کون نبھائے گا، اس کے ساتھ شادی کون کرے گا، شادی تو دور کی بات ہے، اب اس لڑکی کا حال تو یہ ہے کہ یہ لڑکی کا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا محال ہو گیا، اس کی زندگی تو اجڑ گئی، اس کی زندگی تو تباہ ہو گئی، اس کی زندگی تو برباد ہو گئی۔ اللہ اکبر، وہ نوجوان روتے روتے اپنے گھر آتا ہے اور آنے کے بعد پوری رات روتے ہوئے گزارتا ہے۔ اللہ سے وہ جوان دعا کرتا ہے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے، میری وجہ سے ایک لڑکی کی آنکھیں چلی گئی، ایک لڑکی نابینا ہو گئی، ایک لڑکی اندھی ہو گئی۔ وہ روتے روتے صبح ہوئی تو دل میں خیال آیا، حسن تم نے اللہ سے تو معافی مانگ لی، لیکن تمہاری وجہ سے جو لڑکی نابینا اور اندھی ہوئی ہے اس سے بھی تو چل کر کے معافی مانگو، اس لیے کہ تمہاری وجہ سے ایک کی زندگی اجڑ گئی ہے، ایک کی زندگی تباہ ہو گئی ہے، ایک کی زندگی برباد ہو گئی ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، اللہ اکبر، کل کی بیٹیاں کی شان کے ساتھ، اس وقار کے ساتھ زندگی گزارتی تھی، ذرا اندازہ تو کرو، جب حسن اس لڑکی کے گھر کا پتہ پوچھتے پوچھتے وہاں پر پہنچے تو کیا دیکھا کہ لوگ ایک جنازہ اٹھا رہے ہیں اور پورا محلہ اس جنازے کے اٹھنے پر رو رہا ہے، سب کی آنکھوں میں آنسو ہیں، سب آنسو بہاتے ہوئے ایک جنازہ اٹھا رہے ہیں۔ اس جوان نے سوچا یہ کسی بہت بڑے بزرگ کا جنازہ اٹھ رہا ہے، اسی لیے تو پورا محلہ رو رہا ہے، اس لیے کہ عام طور پہ دیکھا یہ جاتا ہے جس گھر میں میت ہوتی ہے اسی میت کے چند گھر کے لوگ روتے ہیں، لیکن جب کسی بہت بڑے ولی کا انتقال ہو جائے، کسی بزرگ کا انتقال ہو جائے تو پورا محلہ روتا ہے، اور بھی بڑا بزرگ ہوگا پورا شہر روتا ہے، اور بھی بڑا بزرگ ہوگا پورا ملک روتا ہے، اور بھی بڑا بزرگ ہوگا پوری دنیا روتی ہے، پورا محلہ رو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بزرگ کا جنازہ ہے۔ اس جوان نے جیسے ہی پوچھا ایک بزرگ سے، چچا یہ بتاؤ یہ کس بزرگ کا جنازہ ہے جس کی بنیاد پر پورا محلہ رو رہا ہے، آنسو بہا رہا ہے؟ تو اس شخص نے غصے کی بھریلی آواز میں کہا، ایک لڑکے نے اس لڑکی کو صبح کے وقت تک لیا تھا کل، اللہ اکبر، یہ ہمارے محلے کی پاک دامن بیٹی کل بازار گئی تھی اور لڑکے نے کسی نے تک لیا اور آنکھوں کی تعریف کر دی، تو اس لڑکی نے اس لڑکے کو اپنی آنکھیں کاٹ کر کے بھیج دی کہ جو آنکھیں مردوں کو میرے حسن میں فریب میں مبتلا کرے، فتنے میں مبتلا کرے، وہ آنکھیں مجھے نہیں چاہیے۔ یہ میرے محلے کی باغیرت بیٹی نے آنکھیں کاٹ کے اس لڑکے کو بھیج دی، پتا نہیں وہ کون لڑکا تھا، لیکن آنکھیں تو کاٹ دیا جذبات میں آ کر، حیا کی حفاظت کے لیے، پاک دامنی کے لیے، لیکن پوری رات درد سے تڑپتی اور بلکتی رہی، اس سے درد آنکھوں کا برداشت نہ ہوا اور آخرکار رات کے آخری حصے میں اس کا انتقال ہو گیا۔ اسی پاک دامن بیٹی کا جنازہ اٹھ رہا ہے، حسن نام کا وہ شخص پلٹا یہ سوچ کر کے، حسن تیری وجہ سے کسی کی آنکھیں نہ گئی بلکہ کسی کی جان بھی چلی گئی۔ اور حسن نے اس دن کے بعد سے اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کی، اور جب توبہ کی تو یہ کہا، مولا اب کسی عورت کو دیکھنا تو دور کی بات، کسی لڑکی کو دیکھنا تو دور کی بات، میں ٹکٹکی باندھ کر نظر بھر کر اب کسی مرد پر بھی نظر نہیں ڈالوں گا۔ اور جب اس نے سچی توبہ کی، اسی جوان کو
اللہ نے حسن بصری بنا دیا اور ان کو بلند مقام عطا کر دیا. اے خاتون جنت کی کنیزوں, میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, کل کی بیٹیاں اپنی آبرو کی کیسی حفاظت کرتی تھی, اور آج کل تو معاذ اللہ عورتیں مردوں کی قطار میں کھڑی ہونا چاہتی ہے. عورتیں استغفر اللہ جو ہے وہ بے پردہ باہر نکلتی ہے, عورتیں بازاروں میں جاتی ہے. اگر ایک لڑکی کو کام ہے چوڑی خریدنے کے لیے, اس کے ساتھ چار لڑکیاں جائے گی اور چوڑیاں خریدے گی تو پہلے 10 دکانیں گھومے گی, ٹائم پاس کرے گی. اے خاتون جنت کی کنیزوں, دوپٹہ ایک خریدنا ہوگا, پانچ لڑکیاں ایک ساتھ نکلے گی اور پانچ دکانیں 10 دکانیں چھانے گی. یہ سب کیوں ہوتا ہے؟ ٹائم پاس کرنا ہے, مزہ لینا ہے. پھر کبھی چوڑی والے سے مذاق ہو رہی ہے, کبھی دوپٹے والے سے مذاق ہو رہی ہے, کبھی سبزی والے سے مذاق ہو رہی ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں, اسلام وہ مقدس دین ہے جو سگے چچا کے بیٹے کے ساتھ, یعنی چچا زاد بھائی کے ساتھ بھی پردہ کرنے کا حکم دیتا ہے, ماموں زاد بھائی کے ساتھ بھی پردہ کرنے کا حکم دیتا ہے, خالہ زاد بھائی کے ساتھ بھی پردہ کرنے کا حکم دیتا ہے. جب چچا کے بیٹے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا جائز نہیں ہے تو کسی چوڑی والے کے ساتھ, کسی کپڑے والے کے ساتھ, کسی سبزے والے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنے کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ فتنے جو پیدا ہو رہے ہیں, یہ شریعت مطہرہ سے دوری کی بنیاد پر, یہ اسلام سے دوری کی بنیاد پر. اس لیے خاتون جنت کی کنیزوں, میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا, اگر عورت اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرے, حیا کی حفاظت کرے, اللہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے گا. اور چوتھی چیز آقا فرماتے ہیں, جو عورت اپنے شوہر کی فرما بردار بن جائے, جو عورت اپنے شوہر کی فرما برداری کرے, اللہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے گا. آج